करबला शरीफ के मारो बुजुर्ग हजरत पीर मेहरअली शाह मौलवी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत पीर मेहरअली शाह सफर हज पर तशरीफ ले गए। हजरत हाजी साहब की खिदमत में हाजिरी हुई। हजरत हाजी साहब ने उन्हें सिलसिला चिश्तिया सादिया में खिलाफत अता फरमाई और फरमाया कि आप हज उम्रा से फारिग होते ही हिंदुस्तान वापस तशरीफ ले जाएं, वहाँ एक बड़ा फितना रूनुमा होने वाला है, उसके इंसदाद के लिए अल्लाह पाक आपसे काम लेंगे। हजरत पीर मेहरअली शाह वापस आते हैं, अभी कादियानियत का फितना खुल कर सामने नहीं आया था। क्या देखते हैं कि रहमत आलम सरवर कायनात मफकर मौजूदात सब कह दीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमात सहाबा के साथ तशरीफ ला रहे। पीर मेहरअली शाह फरमाते हैं मैं उठा, मैंने उठकर 10 कुर्सी की शहादत हासिल की। अल्लाह के महबूब ने फरमाया, मलफूज फारसी जुबान में है, फरमाया मेरे अली तू बाराम नशिस्ताई व गुलाम अहमद अहादी से मंत्रा व बिकराज इलाहात पारा पारा में बुलंद, मेरे अली तू आराम से बैठा हुआ है और मिर्जा कादियानी बेदीनी की कैंची से मेरी हदीसों को पूरे पूरे कर रहा हूँ। फिर मेरे शाह कलाम में आते हैं शम्सुल हिदायत फी इस्बात हयात अल-मसीह लिखते हैं, कादियानी शम्स बारगाह के नाम से जवाब देते हैं। पीर साहब सैफ चिश्ती लिखते हैं जिसका आज तक मिर्जा कादियानी से लेकर मिर्जा मफरूर तक कोई जवाब नहीं दे सकता। मेरे मोहतरम दोस्तों, कसूर से ताल्लुक रखते हैं मौलाना गुलाम तस्वीर कसूरी रहमतुल्लाह, हाशमी खानदान से ताल्लुक रखते थे। मिर्जा कादियानी का फितना सामने आया। मिर्जा कादियानी के अकायद पर मुश्तमिल एक इस्तिफ्ताह मुरतब करके हरमैन शरीफैन के उलमा और शयूख को भेजा, उनसे फतवा तलब किया कि एक आदमी नबूवत का दावा करता है, नबूवत का दावा करने वाला काफिर हो जाता है, मुसलमान रह जाता है। एक आदमी हजरात अंबिया किराम की तौहीन करता है, तौहीन अंबिया के मुर्तकिब मुसलमान रह जाता है या काफिर हो जाता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को गलीज़ तरीन गालियां देता है। बहरहाल मेरे मोहतरम दोस्तों, शयूख हरम ने फतवा दिया कि यह आदमी काफिर। हमारे उलमाए किराम का एहतियात देखिए कि हजरत मौलाना गुलाम दस्तगीर कसूरी रहमतुल्लाह ने वो फतवा शायर नहीं किया, उसकी काफी मिर्जा कादियानी ने और कहा कि अभी वक्त है कि अपने गलत अक़ायद से तौबा तैब हो जाओ, वरना मैं ये फतवा शायर करने पर मजबूर होऊंगा। मिर्जा कादियानी ने तौबा न की तो मौलाना गुलाम दस्तगीर कसूरी रहमतुल्लाह ने उसके खिलाफ ये फतवा शायर किया। ये नज़वत उलमा लखनऊ, जहाँ से अल्लामा शिबली नुमानी, अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी और मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी जैसी शख्सियत पैदा हुए, इसके बानी हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद अली मोमीन रहमतुल्लाह थे। एक कम 100 किताबें लिखी, इतनी 99 किताबें लिखी और अपनी खानकाह मुंगेर शरीफ में बाकायदा प्रेस लगवाया, कातिब बिठाए, उधर किताब लिखी जा रही है, उधर कातिब तहरीर कर रहा है, उलमाए किराम उसकी प्रूफ रीडिंग और हरूफ खाली कर रहे हैं और उसकी तस्सीह हो रही है, प्रेस में जा रही है। और एक शरीफा को फरमाते हैं कि खत्म नबूवत का लिटरेचर आम कर दो, इतना आम कर दो, इतना आम कर दो कि एक आदमी रात को सोए सुबह उठे उसके सिराने खत्म नबूवत का लिटरेचर मौजूद है। एक और खलीफा से फरमाते हैं, आप जानते हैं बहुत बूढ़ा हो गया, इस उम्र का आदमी 4 मई के साथ लग जाता है। ये एक कम 100 किताबें जो लिखी गई, फरमाते हैं ये मेरा कमाल नहीं, मेरे अल्लाह की इनायत है, उसने तौफीक नसीब फरमाई। और एक और खलीफा को खत लिखते हैं, उनकी ज़बान में ये खतूत मौजूद है, फरमाते हैं कि मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान पर हज़रत का हिस्सा, मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान पर जलसे मुनक़्क़िद करो और खत्म नबूवत बयान करो। अल्लाह अकबर। एक और खलीफा से फरमाते हैं, मेरा जी ये चाहता है कि मैं ऐसी जमात बनाऊं जो सब कुछ छोड़ छाड़ के खालिसतन
عقیدہ ختم نبوت کی حفاظت کرے اور قادیان کو مقابلہ کرے۔ اگر کہ ان کی زندگی میں کوئی جماعت نہ بنی، لیکن عالمی مجلس کا افسوس ختم نبوت ایسے بزرگوں کی خوابوں کی تعبیر ہے۔ بارہ جس سے چلتا رہا، ہمارے علماء دیوبند میں حضرت امام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ صاحب کشمیری سب کہہ دیجیے رہا اس قریبی دور میں بلا مبالغہ لاکھوں احادیث نبویہ کا 6 ماہ کا پیریڈ ایسا گزرا کہ رات کو سو نہیں سکے۔ رات کو سوتے پہلو بدل کے بیٹھتے، گاڑے مار رو کر دعائیں مانگتے، پروردگار عالم قادیانیت کے فتنہ سے امت کو محفوظ کرنا۔ صرف اس پر اکتفا نہیں کیا بلکہ علماء دیوبند کو اٹھایا۔ مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع سب کہہ دیجیے یہ ہمارے مولانا محمد تقی عثمانی، مفتی محمد رفیع عثمانی کے والد گرامی، انہیں ختم نبوت پر مان دیا۔ حضرت مولانا محمد ادریس قاندھی رحمہ اللہ کو حیات عیسیٰ علیہ السلام پر مان دیا، ان سے 10 لفظ لکھوائے۔ مولانا بدر عالم میرٹھی کو اجمال پر لگایا۔ مولانا مرتضیٰ حسن چاندپوری سادات سے تعلق کرتے تھے، بڑے مناظر تھے، اپنے نام کے ساتھ ابن شیر خدا لکھتے تھے اور واقعات ابن شیر خدا تھے، انہیں مرزائیت کے عنوان پر لگایا اور ان سے کتابیں لکھوائیں، لٹریچر لکھوایا۔ اس پر بھی حضرت مطمئن نہیں ہوئے، اس لیے کہ لٹریچر سے تو عام آدمی فائدہ نہیں اٹھا سکتے، علماء پڑھا لکھا طبقہ فائدہ اٹھاتا ہے۔ عوام کو اس فتنے سے کیسے بچایا جائے؟ تو ہمارے امام الاولیاء شیخ التفسیر حضرت مولانا احمد علی لاہوری سب کہہ دیجیے رحمۃ اللہ، ہمارے حضرت قائد صاحب کے والد گرامی کے شیخ و مرشد، میرے مرشد کے بھی مرشد حضرت لاہوری رحمہ اللہ کے ہاں 1930 میں خدا الدین کا سالانہ اجتماع ہوتا ہے۔ پورے ہندوستان سے 500 جید علماء کرام اسٹیج پر موجود ہیں۔ حضرت علامہ انور شاہ صدارت فرما رہے ہیں، سید اللہ شاہ بخاری خطاب فرما رہے ہیں۔ میں نے شاہ جی کو نہیں سنا، حضرت ممکن ہے قائد صاحب نے اور آپ میں سے جو بوڑھے عمر کے دوست ہیں، بزرگ ہیں، انہوں نے سنا ہو۔ آغا شورش کشمیری جو ہمارے ملک کے نامور صحافی اور ادیب گزرے ہیں، فرماتے ہیں جب عطا اللہ شاہ قرآن پڑھتے تو فضا میں اڑتے ہوئے پرندے ٹھہر کر ان کا قرآن سنتے، دریاؤں اور سمندروں کی موجیں گوش پر آواز ہوتی۔ جب شاہ جی کی تقریر جوبر تک پہنچی، مجمع پھاڑے مار مار کر رو رہا تھا۔ رئیس الحضرات حضرت مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی کھڑے ہوتے ہیں اور اٹھ کر فرماتے ہیں حضرات میرا جی یہ چاہتا ہے کہ شاہ جی کے ہاتھ پر ان کے مرشد بیعت کریں۔ تھوڑا کو پی رہے ہیں، بولو جاؤ بھائی، میں زندہ نہ گل کر رہے ہیں، بولو تو صحیح۔ میرے گھر تھوڑا سے بھی مرشد اثرات موجود ہیں۔ بھائی آپ میں پیر ہے کوئی؟ ہے نا؟ ہاں آپ جانتے ہیں کہ مرید پیر کے ہاتھ پر بیعت ہوتا ہے، لیکن ہمارے حضرت مولانا حبیب الرحمن فرما رہے ہیں میرا جی یہ چاہتا ہے کہ شاہ جی کے ہاتھ پر ان کے مرشد بیعت کرے۔ یہی ایک جملہ ختم فرمایا کہ مولانا ظفر علی خان کھڑے ہوتے، انہیں دعا دار کرتے شروع کر دی۔ پھر حضرت علامہ انور شاہ صاحب کھڑے، شیخ الاسلام حضرت مولانا سید محمد یوسف بنوری رحمہ اللہ موقع کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ میں موجود تھا۔ برے صغیر کی 4 بڑی شخصیات اسٹیج پر موجود ہیں اور حضرت علامہ انور شاہ ارشاد فرما رہے ہیں میرے بھائی مولانا حبیب الرحمن یہ فرما رہے تھے کہ شاہ جی کے ہاتھ پر ان کے مرشد بیعت کریں۔ میں انہیں مظفر خان کے جلسے میں مجھ سے کچھ اوراد و وظائف پوچھے، اس لحاظ سے یہ میرے مرید اور میں ان کا پیر، یہ کہہ کر حضرت شاہ صاحب نے شاہ جی کی طرف ہاتھ بڑھا دیے۔ مولانا عبدالرحیم اشرف فرمایا کرتے تھے، آپ کے والد گرامی کے مرید تھے، فرمایا کرتے تھے کہ مجھے شاہ جی نے خود فرمایا اور جب عبدالرحیم میں تم دسا میری کیفیت کی تھی، میں کہ جی فرماؤ، فرمانے لگے کہ میرا پورا جسم اس طرح کم ہے۔ برے صغیر کا سب سے بڑا عالم اور میرے جیسے باعث کے ہاتھ پر بیعت کر رہا ہے، میں ہوں کہ رو رو کر ہاتھ جوڑ کر
درخواست کر رہا ہوں کہ حضرت میں اس قابل نہیں ہوں کہ میرے ہاتھ پر بیعت کی جائے. آپ ہمارے شیخ، آپ ہمارے مرشد، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں. جب شاہ صاحب کا اصرار پڑا تو شاہ جی فرماتے تھے میں نے جلدی سے اپنے ہاتھ شاہ صاحب کے ہاتھوں میں دے کر کہا کہ حضرت آپ نے مجھے اپنی بیعت میں قبول فرما لیا.